بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ القحف کا بقیہ حصہ معمول کی طرح پہلے آپ کو حدر کی صورت میں پڑھ کے سنائیں گے، پھر آپ کی آسانی کے لیے آپ کو ان کے ہجے کرنا سکھائیں گے تاکہ آپ ہجے کر کے انہیں عمدہ طریقے سے پڑھ سکیں، پھر ہجے کرنے کے بعد آپ کو دوبارہ حدر کی صورت میں مشق کروائیں گے۔ تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ ال... آئیے سپیلنگ کرتے ہیں۔ حمزہ میم زبر ام، حا زبر حب، سین با زید سب، تا زبر تب، ام حسب تب، حمزہ نون زبر ان، نون زبر نب، ان نب، حمزہ صاد زبر اص، حا کھڑا زبر حاب، اصحاب، بلام زبر بل۔ ام حسبت ان اصحاب ال کہف والرقیم کانو من آیاتنا عجبا اذ اول فت يَتُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً وَيُهَيِّئْ لَنَا۔ آئیے ہجے کرنا سکھاتے ہیں یہاں سے۔ کاف ہا زبر کہ، فا زیر فی، کہ فی، و را زبر ور، را زبر رب، ور رب، قاف یا زید قی، ور رقیب، میم زیر میم، کہف والرقیم، کاف الف زبر کاف، نون واو پیش نو، کانو، میم نون زیر من، حمزہ کھڑا زبر آپ، یا کھڑا زبر یا، آیا تا زیر تی، آیا تی، نون الف زبر نام، آیا تی نام، عین زبر عب، جیم زبر جب، عجب، بادو زبر بن، عجبن، وقفاً عجبا پڑھیں گے جب وقف کریں گے۔ کہف والرقیم کانو من آیاتنا عجبا، حمزہ ذال زید اذ، حمزہ زبر اب، واو لام زبر ول، اذ اول، فتا زیر فت، یا زبر یاب، تا پیش تو، فت یتو، اذ اول فت یتو، حمزہ زیر اب، لام لام زبر لل، الل، کاف ہا زبر، کاف ہا زبر کہ، فا زیر فی، الی الکہفی،
فا زبر فب قاف الف زبر قام فقام لام واو پیش لو فقالو رب زبر رب با زبر باب رب باب نون الف زبر نام. ناظرین اوپر چھوٹی مد ہے ڈھائی سے تین الف کے برابر، اسے کھینچ کر پڑھیں گے. فقالوا ربنا حمزہ کھڑا زبر آ تازر تی آتی نون الف زبر نام آتی نام إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا ميم نون لام زير مل لام زبر لب مل لب دال نون پیش دن مل لدن كاف زبر كاف مِن لَدُنْكَ رَاحَ زَبَر رَح مِيم زَبَر مَ رَح مَ تَ وَاو دُ زَبَر تَو رَح مَ تَو وَاو زَبَر وَ هَا يَا زَبَر هَي يَا هَمْزَه زَيْر وهي لام زبر لب نون الف زبر نام وهي لنا. آئیے دوبارہ حجر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں. كهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا آئیے ناظرین سپیلنگ کرتے ہیں یہاں سے. میم نون زیر من حمزہ میم زبر ام را زیر ری امری نون الف زبر نام امرنا من امرنا را زبر رب شین زبر شب را شب دال دو زبر دن را شدن من امرنا رشدا. وقفا اس طرح پڑھیں گے. فا زبر ف ضاد زبر ض ف ض رب زبر رب ف ض رب نون الف زبر نام فضربنا عين زبر عب لام کھڑا زبر لام علام حمزہ کھڑا زبر آم ذال الف زبر ذام آذاب نون زیرنی آذانی حامیم زیرہم آذانهم
على آذانهم فلام زیر فل کاف ہا زبر کہ فا زیر فی کہ فی سین زیر سی نون یا زیر نی سینی نون زبر نب سینی نب عین زبر اب دال زبر دب عدب دال دو زبر دن عددن وقفاً عددا پڑھیں گے من امرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. آئیے سپیلنگ کرنا سکھاتے ہیں. سا میم پیش ثم میم زبر ما ثم با زبر با عین سا زبر عث نون کھڑا زبر نا ہا میم پیش ہم بعثناہم ثم بعثناهم لام زیر لی نون عین زبر نع لنع لام زبر لام میم زبر مب لنعلم ثم بعثناهم لنعلم حمزہ یا زبر ای یا لام پیش یل ایل حازا زیر حز با یا زبر بی نون زیر نیب ایل حزبین حمزہ حازا زبر اح صاد کھڑا زبر صام احصام لام زیر لی میم الف زبر مام لما ای الحزبین احصا لما لام زبر لب با زیر بی لبی ثواو پیش سو. ناظرین اوپر مد ہے, چھوٹی مد ہے, ڈھائی سے تین الف کے برابر اسے کھینچ کر پڑھیں گے. احصا لما لبثوا حمزہ زبر اب میم زبر مب ام دال دو زبر دن امدن وقفاً آمدا پڑھیں گے الف مدہ کے ساتھ. آئیے دوبارہ آپ کو حجر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیر.